अस्सलाम वालेकुम। तमाम दोस्तों को बहुत शुक्रिया जो मेरे चैनल के साथ मुंसलिक हैं। अल्लाह ताला तमाम भाइयों को हमेशा खुश खुरम रखे, हमेशा आबाद रखे। तो ये दोस्तों के लिए एक बहुत बड़ा रकबा लेके आया हूँ। ये तकरीबन 8 मुरब्बा रकबा जो है ये एक मालिक है, और इसमें तकरीबन 3 मुरब्बे का आम का बाग है, बड़ा बाग है। और बड़े बाग के साथ मेटल रोड का फ्रंट भी है। मेटल रोड का कम से कम 15 से 20 एकड़ का फ्रंट है इसका, और अंदर रकबा है, और नहर का भी फ्रंट है, नहर के दोनों अतराफ रकबा है। तो ये काइंडली आप पूरा विज़िट किया करें रकबा। तो रकबा विज़िट करेंगे तो आपको पूरी मालूमात मिलेंगी। और पानी के हवाले से बताऊं तो 20 मिनट फ़ी एकड़ पानी है, और पहला पानी है इस रकबे का, और कंप्यूटराइज रिकॉर्ड है। और ये आपको रकबा सारा विज़िट कराता हूँ। रकबा विज़िट करें, विज़िट करने के बाद आपको सारी मालूमात देता हूँ, मालूमात भी लेते रहें और रकबा भी विज़िट करते रहें। और डेरे के हवाले से बताऊँ तो आगे मैं आपको डेरा भी दिखाता हूँ। एक शानदार डेरा जो है, रोड पे इन्होंने डेरा भी बनाए हुए, और बहुत बड़ी कोठी जिसमें 17 कमरे, वहाँ पे किचन, वाशरूम्स, और नीचे मार्बल लगा हुआ, ये बेहतरीन कोठी भी आपको आगे दिखाता हूँ। तो काइंडली आपसे गुजारिश है कि पूरी वीडियो देखें। पूरी वीडियो देखने से ये है कि आपको सारी मालूमात के साथ साथ आपको विज़िट भी हो जाएगा। ये नहर है, ये नहर बहुत बड़ी नहर, और नहर के दोनों अतराफ रकबा। और रकबे का जो आमों का बाग है, वो आमों का बाग आपको दिखाता हूँ। आमों का बाग बहुत बड़ा बाग है, और रोड के दोनों अतराफ। और एक साइड पे एक भाई का रकबा है, और एक साइड पे एक भाई का। अभी एक भाई देना चाह रहे हैं, और दूसरे भाई अभी सेल नहीं करते। तो जो भाई सेल कर रहे हैं उनके बाग भी है, पीछे ओपन रकबा भी है, और डेरा वगैरह भी बना हुआ है। ये आप सारा काइंडली विज़िट करें और बाग देखें, बहुत बड़ा बाग है। आपको पता है इस टाइम जो आम की इनकम है, आम बहुत आला नस्ल के आम, यहाँ आमों की वैरायटीज़ हैं। तो ये रकबा जो है बहुत ही शानदार, पंजाब के अच्छे रकबों में शामिल है। तो जो दोस्त लेना चाहते हैं तो मेरे नंबर जो हैं स्क्रीन पे नज़र आ रहे हैं, तो वो रब्ता कर सकते हैं। बाकी आप रकबे का पूरा विज़िट करें, पूरी वीडियो देखा करें। वीडियो में आपको आगे मैं आपको डेरा भी दिखाता हूँ मालकान का, बहुत आला डेरा बना हुआ। और ये साथ आप रकबा देखें, रकबे की ग्रीनरी से और हर चीज़ से मालूमात होती हैं कि रकबा, क्योंकि आप जैसे समझदार व्यूअर जो है वो भांप लेते हैं सिर्फ वीडियो से ही कि रकबे की कंडीशन कैसी है। बाकी ज़ेर ज़मीन पानी जो है मीठा, 100% मीठा पानी है, नहरी पानी मौजूद है 20 मिनट एकड़ का। और पूरा रकबा जो है सारा आबाद है, कहीं गैर आबाद का तस्वर भी नहीं है। यहाँ पे इसको कमाद वाली बेल्ट भी कहते हैं, क्योंकि हर ज़िम्मेदार जो है अपनी हर फसल के साथ कमाद काश्त ज़रूर करता है। और ये शहर से टोटल 14 किलोमीटर पे है, एक बहुत बड़ी तहसील से ये 14 किलोमीटर पे है। और रकबा जो है हर किस्म की फसल के लिए बहुत मौजू है। तो ये रकबा जो है शानदार रकबा आपको बहुत मुनासिब कीमत में मिलेगा। क्योंकि इसका फ़्रंट के हवाले से बताऊं तो इस टाइम फ़्रंट पे जो रकबा हो उसकी कीमत कमर्शियल हो जाती है। तो लेकिन ये आपको ज़राई में मिलेगा सारा रकबा। ये आप फ़्रंट देखें इस रकबे का, मेरे ख़्याल में कम व बेश शायद रकबे हों जिसका इतना बड़ा फ़्रंट हो। तो ये कमाद यहाँ पे काश्त है, तो कमाद की फ़सल देखें, कमाद की फ़सल किस तरह खड़ी है, बहुत आला फ़सल खड़ी है कमाद की, बहुत बड़ी बड़ी छड़ियाँ। और ये आपको साथ ही ये आके बनना ख़त्म होता है, तो यहाँ बनने से फिर आपको वापस दूसरी साइड से भी दिखाता हूँ। ये रकबा जो है एक आला आला रकबा है, जिस पे हर किस्म की फ़सल काश्त की जा सकती है, और रिकॉर्ड कंप्यूटराइज है। बाकी आप ये देखिए आमों का बहुत बड़ा बाग, बाग के साथ आपको आगे मैं डेरा भी दिखाता हूँ, बहुत बड़ा डेरा है मालकान का। तो आप दोस्तों से एक इल्तमास है कि मेरे चैनल के साथ हमेशा मुंसलिक रहें। ये नहर आपको दूसरी साइड से दिखा रहा हूँ, नहर के साथ आपको ये ओपन रकबा भी दिखा रहा हूँ। ये ओपन रकबा है जिस पे हर चीज़ काश्त की जा सकती है।
اور آپ کو نہر بھی دکھائی ہے، بہت بڑی نہر، اور دونوں اطراف اس کا رقبہ۔ تو یہ آپ پورا وزٹ کریں رقبے کا۔ یہ ہر طرف سے، چار اطراف سے وزٹ کرانے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ دوست پورا وزٹ کر سکیں رقبے کا، اور جو رقم پیسے خرچ کر کے وہاں وزٹ کرتے ہیں ان سے بہتر ہے آپ گھر بیٹھ کے وزٹ کریں۔ جو لینا چاہتے ہیں ساتھی تو وہ میرے نمبر سکرین پہ نظر آ رہے ہیں، تو وہ رابطہ کر سکتے ہیں۔ باقی آپ دوستوں کی بہت محبت، جو مجھے پیار محبت کے میسج کرتے ہیں اور ہمیشہ میرے چینل کے ساتھ منسلک رہتے ہیں اور اچھے کمنٹ کرتے ہیں۔ تو دوستو، یہ آپ لوگوں کی بہت محبت ہے کہ میرے چینل کے ساتھ آپ منسلک ہیں۔ میں اس لیے یہی چیز جو ہے مجھے نئے سے نئے رقبے تلاش کرنے میں مدد دیتی ہے، اور میں آپ دوستوں کے لیے نئے سے نئے رقبے تلاش کرتا ہوں۔ تو یہ آپ کو نہر کا فرنٹ دکھا رہا ہوں، دونوں طرف یہ رقبہ دیکھیں۔ یہ بالکل چوک کے ساتھ ہے، یہ چوک ہے، آگے بہت بڑا چوک ہے، شہر سے 14 کلومیٹر پہ، ہر فصل کے لیے موزوں اور ایک مالک۔ تو دوستوں سے ایک التماس ہے، جو دوست لینے والے ہیں تو وہ کائنڈلی رابطہ کریں۔ یہ مسجد بھی بہت بڑی انڈر کنسٹرکشن ہے، اور خوبصورت مسجد وہاں تعمیر کی جا رہی ہے۔ باقی آگے ابھی یہ آپ کو ایریا دکھا کے واپسی پہ آپ کو ڈیرہ دکھاتا ہوں۔ یہ سامنے دیکھیں، یہ چھوٹا باغ بھی ہے، بڑا باغ بھی ہے، اور لائٹ بھی موجود ہے۔ زیر زمین پانی جو ہے وہ بھی میٹھا ہے۔ آموں کی کنڈیشن آپ دیکھیں، بہت بڑا باغ۔ تو آگے میں آپ کو ابھی ڈیرہ دکھاتا ہوں۔ یہ سامنے ڈیرہ آ رہا ہے، یہ ڈیرے کی دیوار، اور پیچھے یہ بستے بٹھائے ہوئے ہیں، سامنے باغ بہت بڑا، اور یہ ایسے فارم ہاؤس کی ٹائپ۔ یہ دیکھیں، بارے چار پائیاں پڑی ہیں، بڑے بڑے درخت لگے ہوئے ہیں۔ ابھی میں آپ کو یہ اندر کا ویو کراتا ہوں۔ یہ دیکھیں کوٹھی کا اندر کا ویو، یہ دیکھیں سامنے۔ اور خاص طور پہ آپ سے التماس ہے کہ میرے چینل کو لائک کریں، اور یہ اندر کا کوٹھی کا منظر دیکھیں۔ یہ لان ہے، اور لان کا سارا وزٹ کریں، اور دوستوں سے ایک التماس ہے کہ میرے چینل کو فالو بھی کریں، تاکہ ہمارا ساتھ ہمیشہ جڑا رہے، اور میں آپ کے لیے نئی سے نئی ویڈیو بناتا رہوں، لاتا رہوں، اور لائک بھی کر دیا کریں۔ یہ دیکھیں اندر سے کوٹھی، 17 کمرے، بہت بڑے 17 کمرے اس کوٹھی کے ہیں، تو یہ بھی آپ وزٹ کریں۔ تو یہ کوٹھی بھی آپ کو اس کی مالیت بن جائے گی، باقی رقبے کی بھی مالیت بن جائے گی۔ تو جو دوست لینا چاہتے ہیں، یہ کوٹھی سمیت ان کو ملے گا، جس میں بڑی بڑی سی بیرکیں بھی بنی ہوئی ہیں۔ بڑی بڑی بیرکیں بنی ہوئی ہیں۔ یہ پیچھے کا منظر، اور یہ پلر بڑے کھڑے ہوئے ہیں، یہاں پہ برآمدہ بنایا جا سکتا ہے۔ پیچھے بھی آپ کو لان ملے گا، فرنٹ پہ بھی لان ملے گا، اور پیچھے ہرنوں کے لیے بھی جگہ بنائی گئی ہے، مرغیوں کے لیے اور مختلف پرندوں کے لیے بھی، وہ بھی آپ کو دکھاتا ہوں۔ یہ ٹیوب ویل بھی لگا ہوا ہے، ٹرانسفارمر بھی اپنا لگا ہوا ہے۔ باقی اس رقبے میں 6 ٹیوب ویل ہیں، 6 ٹیوب ویل ٹربائنیں ہیں، اور یہ دیکھیں، یہ ہرن وغیرہ کے لیے جگہ بنائی ہوئی ہے۔ یہاں پہ ہرن کھڑے تھے پہلے، اب مرغیاں چھوڑی ہوئی ہیں، اور پیچھے آپ کو کمرے بھی نظر آ رہے ہوں گے جی بیٹھنے کے لیے۔ اور یہ مسجد ہے زیر تعمیر، جو مسجد آپ کو بتائی ہے، یہ مسجد دیکھیں، بہترین اعلیٰ مسجد بنی ہوئی ہے، اور نئے نقشے کے تحت۔ تو سارا آپ دوستوں کو میں نے وزٹ کرایا۔ یہ ڈیرے کے اوپر چڑھ کے یہ سارا آموں کا باغ دکھا رہا ہوں۔ یہ آموں کا دیکھیں کیسا بڑا اور اعلیٰ باغ ہے، اور ہر قسم کی نسل کے آپ کو آم ملیں گے یہاں پہ۔ یہ سارا، یہ کوٹھی کا اوپر والا حصہ دیکھیں، اور ساتھ میں آپ کو یہ سامنے سارا رقبہ دکھایا ہے، اور یہ پھر یہ آموں کا باغ، آگے پھر نہر، بڑی نہر، یہ نہر، اور نہر کے دونوں طرف رقبہ۔ یہ بھی رقبہ فار سیل ہے، وہ آم والا رقبہ بھی فار سیل ہے۔
تو دوست جو ہیں وہ پوری ویڈیو جو دیکھتے ہیں ان کو سارے رقبے کی سمجھ آ جاتی ہے، رقبے کی کنڈیشن کا پتہ چل جاتا ہے۔ باقی جو دوست سوالات جوابات پر رہتے ہیں تو وہ پوری ویڈیو نہیں دیکھتے۔ تو ایک دوستوں سے التماس ہے ویڈیو کو پورا دیکھ لیا کریں، جس میں آپ کو ہر طرح کی معلومات ملے گی، ہر طرح کا اچھا رقبہ ملے گا اور پوری معلومات آپ کو سننے میں ملے گی۔ باقی ریٹ کے حوالے سے اس لیے مینشن نہیں کیا جاتا کہ ویڈیوز کافی آپ کو مہینوں کے حساب سے بعد میں ملتی ہے، تو اس میں ریٹ کا رد و بدل ہو جاتا ہے، تو مالکان کا ریٹ اور ہو جاتا ہے، ڈیلر کے ساتھ لوگ کہتے ہیں کہ وہ ریٹ مینشن نہیں کرتے۔ السلام علیکم۔